إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد، هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب، ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وقال جل وعلا في مقام آخر: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. متفق عليه. حاضرين الجماعة، آج شعبان کی 27 تاریخ ہے، یعنی 2 یا 3 روز کے بعد ہم انشاءاللہ العزیز ماہ مبارک رمضان میں داخل ہونے والے ہیں. مناسبت سے کچھ باتیں کتاب و سنت کی روشنی میں بیان کی جائیں گی. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ بقرہ کی ایک آیت کریمہ بھی پڑھی گئی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ بخاری اور مسلم کی ایک مشہور روایت بھی آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے. آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا: یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگوں جو لوگ ایمان لائے ہو، کتب علیکم الصیام، تم پر ماہ رمضان کے روزے فرض ہیں، کما کتب علی الذین من قبلکم، جیسے کہ تم سے پہلے لوگوں پر روزے فرض کیے گئے تھے، لعلکم تتقون، مقصد یہ ہے تاکہ تم متقی اور پرہیزگار بن جاؤ. اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے روزے کی فرضیت کے بارے میں بتلایا ہے کہ روزہ رکھنا، رمضان میں روزہ رکھنا یہ ہم مسلمان پر فرض ہے، اور یہ فرض ہے، یہ صرف ہم پر فرض نہیں تھا بلکہ اس سے پہلے، ہم سے پہلے جو امتیں دنیا میں آئیں، جو لوگ پیدا ہوئے، جو انسان آئے، اللہ تعالیٰ نے ان سے لوگوں پر بھی روزہ فرض کیا تھا. اب اللہ رب العالمین نے ہم پر روزہ فرض کیا، ہم سے پہلے لوگوں پر روزہ فرض کیا، مقصد کیا تھا؟ یہ عبادت جو اللہ تعالیٰ نے ہم پر لاگو کی، ہم پر اس کو فرض قرار دیا، واجب اور ضروری قرار دیا، اس کا مقصد کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ ہم کو بھوکا پیاسا نہیں رکھنا چاہتا، اللہ تعالیٰ ہم کو پریشان کرنا نہیں چاہتا. لعلکم تتقون، اللہ تبارک و تعالیٰ نے رمضان کے روزے کو فرض کر کے ہم اور آپ سے تقوی کی زندگی چاہتا ہے، تاکہ ہم سدھر جائیں، ہمارے دل میں اللہ کی خشیت پیدا ہو جائے، ہم اللہ کے ہو جائیں، اللہ کے نیک بندے بن جائیں، اللہ سے ڈرنے والے بندے بن جائیں، ہم اللہ رب العالمین کی عبادت کرنے والے بندے بن جائیں، ہمارے دلوں میں اللہ رب العالمین کا خوف پیدا ہو جائے، اللہ کا ڈر پیدا ہو جائے، اللہ کا تقوی پیدا ہو جائے، یہی اللہ تعالیٰ ہم سے چاہتا ہے. اور پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے احادیث میں روزے کی دینی حیثیت اور شرعی حیثیت کے متعلق فرمایا، کہا: بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے،
اسلام کی اہم اور اساسی تعلیمات، اہم اور بنیادی موٹی موٹی جو باتیں اسلام کی ہیں وہ پانچ ستون پر ہیں، پانچ کھمبوں پر ہیں۔ کہا شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ رب العالمین کے علاوہ کوئی معبود برحق ہے ہی نہیں، اللہ رب العالمین کی وحدانیت کی گواہی دینا، اللہ تعالیٰ کو ایک ماننا، اللہ تعالیٰ کو ایک جاننا، اور پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی رسالت کو قبول کرنا یعنی مسلمان بن جانا، اللہ پر ایمان لانا، رسول پر ایمان لانا، اللہ رب العالمین کی وحدانیت کو قبول کر لینا اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو قبول کر لینا، یہ اسلام کی سب سے پہلی بنیاد ہے۔ اسلام کی یہ سب سے پہلی دعوت ہے، اسلام کی یہ سب سے پہلی تعلیم ہے۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا وإقام الصلاة، نماز قائم کرنا، وإیتاء الزکاۃ، زکوٰۃ ادا کرنا، وصوم رمضان، رمضان کا روزہ رکھنا، والحج، اور خانہ کعبہ کا حج کرنا۔ دیکھیں اسلام کی پانچ بنیادی تعلیم ہے، کلمہ توحید، اللہ اور رسول پر ایمان لانا، نماز کی پابندی کرنا، نمبر تین زکوٰۃ دینا، نمبر چار روزہ رکھنا، اور نمبر پانچ خانہ کعبہ کا حج کرنا۔ اسلام کی پانچ بنیادی تعلیم میں سے چوتھی جو تعلیم ہے، توحید قبول کرنے کے بعد، نماز پڑھنے کے بعد، زکوٰۃ دینے کے بعد، چوتھا جو دین اسلام کا بنیادی رکن ہے وہ روزہ ہے، وہ صوم ہے، وہ روزہ ہے۔ اگر ہم روزہ رکھتے ہیں، نماز کی پابندی کرتے ہیں، زکوٰۃ کی ادائیگی کرتے ہیں، خانہ کعبہ کا حج کرتے ہیں، اگر استطاعت ہو تو اس طور پر ہم مسلمان بنتے ہیں۔ ورنہ اگر ہم صرف کلمہ توحید کو پڑھ لیے، نماز کی پابندی نہیں کی، روزہ نہیں رکھے، زکوٰۃ نہیں دیے، اور خانہ کعبہ کا حج نہیں کیے، مال آنے کے بعد مال کا حق ادا نہیں کیے، تو ہماری زندگی سے اسلام رخصت ہو رہا ہے، ہماری زندگی سے اسلام جا رہا ہے، اسلام کمزور ہو رہا ہے۔ اسلام اسی صورت میں ہماری زندگی مطلوب مضبوط ہوگا، پائیدار ہوگا، جب ہماری زندگی میں روزہ ہوگا، جب ہماری زندگی میں نماز ہوگی، جب ہماری زندگی میں زکوٰۃ ہوگی، جب ہماری زندگی میں حج ہوگا۔ اگر ہم ان پانچ بنیادی اسلام کے ارکان پر صحیح طور پر جمتے ہیں تو ہم ایک مسلمان کہلا سکتے ہیں، ورنہ اگر ہماری عملی زندگی میں یہ پانچ چیزیں نہ ہو، یہ پانچ چیزیں ہم سے غائب ہو، یا پانچ میں سے کوئی ایک غائب ہو، دوسرا غائب ہو، تیسرا غائب ہو، چوتھا غائب ہو، یا کوئی ایک غائب ہو، ہماری زندگی سے اسلام رخصت ہو جائے گا۔ روزہ رکھنا ہم سارے مسلمانوں پر جو بلوغت تک پہنچ چکے ہیں، بالغ ہو چکے ہیں، عقل مند ہیں، مسلمان ہیں، تو ان پر روزہ رکھنا فرض ہے۔ کچھ ایسے لوگ ہیں جن پر روزہ فرض نہیں ہے، نہیں رخصت ہے، چھٹی ہے، جیسے مسافر ہے، ایام معدودات، فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر کوئی مریض ہو، بیمار ہو، یا کوئی مسافر ہو جس کو روزہ رکھنا دشوار ہو رہا ہو، مشکل ہو رہا ہو، پریشانی کا باعث بن رہا ہو، وہ اپنے سفر کی وجہ سے روزہ افطار کرنے کے بعد میں جب ان کو سفر ختم ہو جائے گا اور جب رمضان کے بعد جب ان کو موقع ملے گا، ان کو فرصت ملے گی، تو وہ بعد میں اس کی قضا کر لیں گے۔ ایسے کوئی آدمی بیمار ہے، جس کو دوا کھانا ہے، جس کو کمزوری لاحق ہو گئی ہے، بیمار ہو گیا ہے، تو اس بیمار آدمی پر بھی روزہ رکھنا شریعت نے رخصت قرار دیا ہے، وہ روزہ افطار کریں گے، کھائیں گے دن میں، اور بعد میں جب ان کو صحت ہو جائے گی، جب ان کی بیماری دور ہو جائے گی، جب وہ تندرست ہو جائیں گے، جب ان کو فرصت ملے گی، تو شعبان کے اندر اور رمضان کے آنے سے پہلے پہلے اس کی مکمل قضا کر لیں گے۔ اس کے علاوہ جتنے بھی مسلمان ہیں ان سبوں پر رمضان کا روزہ رکھنا ضروری اور واجب ہے، اور جو روزہ نہ رکھیں، روزہ افطار کریں، رمضان کے مہینے میں کھائے پئیں، رمضان کی حرمت کو پامال کریں، ایسے لوگوں کو ہوش کے ناخن لینا چاہیے، ایسے لوگوں سے اللہ سے ڈرنا چاہیے، ایسے لوگوں سے اللہ تعالیٰ کے عذاب سے خوف کھانا چاہیے، کہیں اللہ تعالیٰ کے عذاب نہ آ جائے کہ رمضان کا روزہ رکھنا ہم پر فرض ہے اور ہم رمضان کے دن میں، رمضان کے ماحول میں، رمضان کے مہینے میں ہم کھائیں پئیں، جبکہ رمضان کے مہینے میں چھوٹے چھوٹے بچے روزہ رکھا کرتے ہیں۔ کتنے ایسے مسلمان ہیں، کتنے ایسے لوگ ہیں جو رمضان کے مہینے روزہ نہیں رکھتے ہیں، ایسے لوگوں کو شرم کھانا چاہیے۔ کتنے ایسے چھوٹے بچے ہیں جو روزہ تو رکھ لیتے ہیں، مگر کتنے ایسے بڑے ہیں جو بڑے ہونے کے باوجود بھی، طاقت و قوت ہونے کے باوجود بھی، صحت ہونے کے باوجود بھی، جسم کی سلامتی ہونے کے باوجود بھی، وہ ماہ رمضان کا روزہ نہیں رکھتے ہیں۔ چاہے نبی علیہ السلام نے ایسے لوگوں کے تعلق سے بڑی زبردست وحی سنائی ہے، مستدرک حاکم کی اور صحیح ابن حبان کی صحیح روایت ہے، اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہا میں سویا تھا، میرے پاس دو فرشتے آئے اور ان دونوں فرشتوں نے مجھ کو اٹھایا اور کہا کہ چلو
اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو دو فرشتے لے کے آگے چل رہے ہیں، دونوں فرشتے آگے آگے چل رہے ہیں اور اللہ کے نبی پیچھے چل رہے ہیں. اچانک ایک پہاڑ آیا، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ آپ اس پہ چڑھیے. پہاڑ آیا، آپ سے کہا گیا، فرشتوں نے کہا کہ آپ چڑھیے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ مجھے طاقت نہیں کہ میں پہاڑ پہ چڑھوں. فرشتوں نے کہا کہ آپ چڑھیے، ہم آپ کو سہارا دیں گے، ہم آپ کو آسان کر دیں گے، آپ کا چڑھنا نہایت آسان ہو جائے گا، آپ چڑھیے، آگے بڑھیے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں یا فرشتوں نے مجھ سے گزارش کی کہ آپ چڑھیے پہاڑ پر، تو میں پہاڑ پہ چڑھنے لگا. میں پہاڑ کی چوٹی پہ گیا اور کیا دیکھتا ہوں کہ وہاں پر کچھ ایسے لوگ ہیں جو بڑی عجیب و غریب قسم کی آواز لگا رہے ہیں، ڈراؤنی آواز، خوفناک آواز، چیخ رہے، چلا رہے ہیں. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آگے گئے، دیکھا وہاں پر بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو الٹے لٹکائے گئے ہیں اور ان کے جبڑوں کو پھاڑا جا رہا ہے، ان کے جبڑوں کو، زبان کو اور جبڑوں کو چیرا جا رہا ہے. ایک تو ان کو الٹا لٹکایا گیا اور دوسرا یہ کہ ان کے جبڑوں کو، ان کی زبان کو اور ان کے ہونٹ کو کاٹا جا رہا ہے، چیرا جا رہا ہے، جس سے خون بہ رہا ہے، ان کو تکلیف پہنچ رہی ہے، سخت قسم کا عذاب ان کو دیا جا رہا ہے. پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا، کہا یہ کون لوگ ہیں جن کے ساتھ اتنا سخت عذاب، اتنا سخت سنگین عذاب دیا جا رہا ہے، ان کو تڑپایا جا رہا ہے، ان کو تکلیف میں مبتلا کیا جا رہا ہے، یہ کون لوگ ہیں؟ پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا گیا، یہ آپ کی امت کے وہ لوگ ہیں جو روزہ تو رکھتے تھے مگر افطار کے وقت سے پہلے افطار کر لیا کرتے تھے. یعنی ابھی سورج ڈوبا نہیں ہے، افطار کا وقت نہیں ہوا ہے، لیکن ان کی شرارت، ان کی بدبختی، ان کی بدتمیزی، یہ کھانا پینا دیکھ کر کے، افطار کا وقت ہوا نہیں، سورج ڈوبا نہیں، سورج ڈوبنے کا وقت ابھی ہوا نہیں، یہ عصر کے وقت یا عصر کے بعد یا سورج ڈوبنے سے پہلے، یہ مغرب کی اذان سے پہلے ہی افطار کر لیا کرتے تھے. یہ وہ لوگ ہیں جو روزہ افطار کر لیتے تھے افطار کے وقت سے پہلے. پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی امت کے ان لوگوں کو دیکھا جو روزہ رکھتے تھے مگر وقت سے پہلے افطار کر لیا کرتے تھے، ان کے تعلق سے یہ سنگین عذاب دکھایا گیا آپ کو. پھر ہم ذرا بتلائیں، جو روزہ ہی نہ رکھے، جو دن دہاڑے لوگوں کے سامنے کھائے پیئے، ہوٹل میں بیٹھ کے چائے پیئے، ہوٹل میں بیٹھ کر کے کھانا کھائے، سر عام لوگوں کے سامنے کھاتا پیتا رہے، ایسے لوگوں کا حشر کیا ہو سکتا ہے؟ جن کے بارے میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ کہا کہ جو لوگ وقت سے پہلے افطار کر لیا کرتے ان کے لیے سنگین عذاب ہے، تو وہ لوگ ذرا سوچے جو شروع سے لے کر کے دن کے پہلے حصے ہی سے وہ کھانا پینا شروع کرتے ہیں اور شام تک کھاتے پیتے رہتے ہیں، رمضان کی حرمت کو پامال کرتے ہیں، رمضان کے مہینے کے تقدس کو پامال کرتے ہیں، رمضان کی شان میں گستاخی کرتے ہیں، ایسے لوگوں کا انجام اور عذاب کیا ہو سکتا ہے؟ ایسے لوگ اپنے بارے میں سوچ لیں. رمضان مبارک کا مہینہ یہ ہمارے گناہوں کی مغفرت کا مہینہ ہے، یہ رمضان کا مہینہ جنت سے قریب کرنے کا مہینہ ہے، جہنم کی آگ سے دور کرنے کا مہینہ ہے، اللہ کی رحمت سے قریب کرنے کا مہینہ ہے. چاہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی، کہا جس نے رمضان کے مہینے میں روزہ رکھا اجر و ثواب کی امید کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، اللہ پر ایمان لا کر کے رمضان کے مہینے کا روزہ رکھا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے روزے کی برکت کی وجہ سے، اس روزے کی عبادت کی وجہ سے اس کے سابقہ سارے گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا. تو یہ رمضان آ رہا ہے، یہ ہمارے گناہوں کی مغفرت کے لیے آ رہا ہے، ہمارے گناہوں کو معاف کرانے کے لیے آ رہا ہے. ہم گناہگار ہیں، خطا کار ہیں، اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف کرنا چاہتا ہے رمضان کا مبارک مہینہ عطا کر کے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک دوسری حدیث ہے کہ رمضان کی مبارک مہینے کا روزہ اتنا اہم رکھتا ہے، اتنا اہمیت والا روزہ ہے کہ اور آپ اس حدیث سے اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں جس کو ابو ہریرہ اور ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں. کہا جس آدمی نے رمضان کے ایک مہینے کو چھوڑ دیا بغیر کسی عذر شرعی کے، بغیر کسی مجبوری کے، اس نے رمضان کے روزے کو چھوڑ دیا، کوئی پریشانی نہیں، کوئی دقت نہیں، چھوڑ دیا اس نے روزے کو، اب اس چھوٹے ہوئے روزے کی اگر قضا کرنا چاہتا ہے، اس کو پورا کرنا چاہتا ہے، زندگی بھر اس چھوٹے ہوئے ایک روزے جو رمضان کا روزہ ہے، اس ایک روزے کو پورا کرنا چاہے اور زندگی بھر اس کو اپنی موت کے آخری لمحات تک وہ روزہ رکھتا چلا جائے، مگر رمضان کی فضیلت کو نہیں پا سکتا ہے. ایک روزہ اس نے چھوڑا ہے، رمضان کا ایک روزہ اس نے چھوڑا ہے بغیر کسی عذر کے،
بغیر کسی مجبوری کے. اب وہ سوچتا ہے کہ میں اس روزے کی قضا کر لوں, اب وہ سوچتا ہے کہ میں اس روزے کی فضیلت کو حاصل کر لوں, اس روزے کے ثواب کو پا لوں. وہ زندگی بھر روزہ رکھ لے, وہ اپنی زندگی کے آخری سانس تک روزہ رکھ لے, مگر رمضان کی فضیلت کو, رمضان کے ثواب کو جو روزے کی شکل میں اللہ نے عطا کی ہے, وہ کبھی حاصل نہیں کر سکتا ہے. اسی طرح رمضان کے مہینے کا مرتبہ اور اس کی فضیلت کا احساس اور اندازہ ہم اس روایت سے بھی لگا سکتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک مرتبہ منبر پر چڑھے, تو پہلی سیڑھی پر چڑھے تو آپ نے کہا آمین, دوسری سیڑھی پر چڑھے تو آپ نے کہا آمین, تیسری سیڑھی پر چڑھے تو آپ نے کہا آمین. صحیح ترغیب و ترہیب کی روایت ہے, علامہ البانی وغیرہ نے اس کو حسن درجے کی روایت قرار دی ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا, بتائیے کہ آپ نے کبھی ایسا نہیں کیا کہ آپ منبر پر چڑھے تو آپ آمین کہیں, مگر آپ نے تین بتا دیا آپ نے آمین کیسے کہی, وجہ کیا تھی؟ صحابہ اکرام نے پوچھ لیا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, کہا کہ میرے پاس جبریل آئے تھے اور انہوں نے آ کر کے ایک بات بتلائی, کہا جو رمضان کا مہینہ پالے, رمضان المبارک کا مہینہ پانے کے بعد بھی اپنے اندر چینجنگ نہ لا سکے, اپنی اصلاح نہ کر سکے, اپنے آپ کو سنوار نہ سکے, اپنے آپ کو سدھار نہ سکے, اپنے گناہوں کو معاف نہ کرا سکے, اپنے آپ کو جنتی نہ بنا سکے, اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے آزاد نہ کر سکے, اپنے آپ کو گناہوں کو معاف نہ کرا سکے, ایسا آدمی اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دور ہو جائے. ایسا آدمی ملعون ہے, ایسا آدمی اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دور ہو جائے, ایسا آدمی اللہ تعالیٰ کی جنت سے, اللہ تعالیٰ کی مغفرت سے, اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دور ہو جائے جس نے رمضان کے مہینے کو پایا, مگر ایسا بڑا بدنصیب کہ رمضان کے مہینے کے پانے کے باوجود بھی اپنے آپ کو سنوار نہ سکا, سدھار نہ سکا, اپنے آپ کے گناہوں کو معاف نہ کرا سکا, اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے آزاد کرا کر کے جنت کو مستحق نہ بنا سکا. لہذا ہم سب کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ رمضان جو ہم سے بالکل قریب ہے, ہم رمضان کے پانے کی کوشش کریں. اللہ رب العالمین سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم کو رمضان تک سلامت رکھے, رمضان کو مبارک مہینہ عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم, وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آله وصحبه اجمعین.